بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے چینل اردو لٹریچر میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ ویڈیو کلپ میں ہم آپ کو نذیر اکبر آبادی کی نظم روٹیاں سنائیں گے۔ نذیر اکبر آبادی کا نام شیخ ولی محمد تھا، نذیر ان کا تخلص تھا۔ نذیر ایک سادہ اور صوفی منش آدمی تھے، ان کی ساری عمر معلمی میں بسر ہوئی۔ وہ قناعت پسند آدمی تھے، اسی لیے وہ کسی دربار سے وابستہ نہ ہوئے۔ آخری عمر میں فالج کی حالت میں مبتلا ہوئے اور 1830 میں انتقال کر گئے۔ اب ہم آپ کو ان کی نظم روٹیاں سناتے ہیں۔ روٹیاں، جب آدمی کے پیٹ میں آتی ہیں روٹیاں، پھولی نہیں بدن میں سماتی ہیں روٹیاں، آنکھیں پری رخوں سے لڑاتی ہیں روٹیاں، سینے اوپر بھی ہاتھ چلاتی ہیں روٹیاں، جتنے مزے ہیں سب یہ دکھاتی ہیں روٹیاں۔ روٹی سے جس کا ناک تلک پیٹ ہے بھرا، کرتا پھرے ہے کیا وہ اچھل کود جا بجا، دیوار پھاند کر کوئی کوٹھا اچھل گیا، ٹھٹھا ہنسی شراب سنم ساقی اس سوا، سو سو طرح کی دھوم مچاتی ہیں روٹیاں۔ جس جا پہ ہانڈی چولہا توا اور تنور ہے، خالق کی قدرتوں کا اسی جا ظہور ہے، چولہے کے آگے آنچ جو جلتی حضور ہے، جتنے ہیں نور سب میں یہی خاص نور ہے، اس نور کے سبب نظر آتی ہیں روٹیاں۔ آوے توے تنور کا جس جا زباں پہ نام، یا چکی چولہے کے جہاں گلزار ہوں تمام، وہاں سر جھکا کے کیجئے ڈنڈو طور سلام، اس واسطے کے خاص یہ روٹی کے ہیں مقام، پہلے انہی مکانوں میں آٹتی ہیں روٹیاں۔ ان روٹیوں کے نور سے سب دل ہیں بور بور، آٹا نہیں ہے چھلنی سے چھن چھن گرے ہے نور، پیڑا ہر ایک اس کا ہے برفی و موتی چور، ہرگز کسی طرح نہ بجھے پیٹ کا تنور، اس آگ کو مگر یہ بجھاتی ہیں روٹیاں۔ پوچھا کسی نے یہ کسی کامل فقیر سے، یہ مہر و ماہ حق نے بنائے ہیں کاہے کے، وہ سن کے بولا بابا خدا تجھ کو خیر دے، ہم تو نہ چاند سمجھے نہ سورج ہیں جانتے، بابا ہمیں تو یہ نظر آتی ہیں روٹیاں۔ پھر پوچھا اس نے کہیے یہ ہے دل کا طور کیا، اس کے مشاہدے میں ہے کھلتا ظہور کیا، وہ بولا سن کے تیرا گیا ہے شعور کیا، کشف القلوب اور یہ کشف القبور کیا، جتنے ہیں کشف سب یہ دکھاتی ہیں روٹیاں۔ روٹی جب آئی پیٹ میں سو قند گھل گئے، گلزار پھولے آنکھوں میں اور عیش تل گئے، دو تر نوالے پیٹ میں جب آ کے ڈھل گئے، 14 طبق کے جتنے تھے سب بھید کھل گئے، یہ کشف یہ کمال دکھاتی ہیں روٹیاں۔ روٹی نہ پیٹ میں ہو تو پھر کچھ جتن نہ ہو، میلے کی سیر خواہش باغ و چمن نہ ہو، بھوکے غریب دل کی خدا سے لگن نہ ہو، سچ ہے کہا کسی نے کہ بھوکے بھجن نہ ہو، اللہ کی بھی یاد دلاتی ہیں روٹیاں۔ اب آگے جس کے مال پوے بھر کے تھال ہیں، پورے بھگت انہیں کہو صاحب کے لال ہیں، اور جن کے آگے روغنی اور شیر مال ہیں، عارف وہی ہیں اور وہی صاحب کمال ہیں، پکی پکائی اب جنہیں آتی ہیں روٹیاں۔ کپڑے کسی کے لال ہیں روٹی کے واسطے، لمبے کسی کے بال ہیں روٹی کے واسطے، باندھے کوئی رومال ہیں روٹی کے واسطے، سب کشف اور کمال ہیں روٹی کے واسطے، جتنے ہیں روپ سب یہ دکھاتی ہیں روٹیاں۔
रोटी से नाचे प्यादा कवायद दिखा दिखा, असवार नाचे घोड़े को कावा लगा लगा, घुंघरू को बांधे पीक भी फिरता है नाचता, और इस सिवा जो गौर से देखा तो जा बजा, सौ सौ तरह के नाच दिखाती हैं रोटियां। अशराफों ने जो अपनी ये ज़ातें छुपाई हैं, सच पूछिए तो अपनी ये शानें बढ़ाई हैं, कहिए उन्हों की रोटियां किस किस ने खाई हैं, अशराफ सब में कहिए तो अब नान बाई हैं, जिनकी दुकान से हर कहीं जाती हैं रोटियां। दुनिया में अब बदी न कहीं और न कोई है, या दुश्मनी और दोस्ती या तुंद खोई है, कोई किसी का और किसी का न कोई है, सब कोई है इसी का कि जिस हाथ डोई है, नौकर नफर ग़ुलाम बनाती हैं रोटियां। रोटी का अब अजल से हमारा तो है खमीर, रूखी ही रोटी हक में हमारे है शहद व शीर, या पतली हो वे मोटी खमीरी हो या फतीर, गेहूं जवार बाजरे की जैसी हो नज़ीर, हमको तो सब तरह की खुश आती हैं रोटियां। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो बराहे मेहरबानी इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।